افضل قربانی کون سی ہے؟ اس کے تعلق سے حدیث ہے، حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کا ارادہ فرماتے تو موٹے تازے صحت مند دو مینڈے خرید کر لاتے۔ ٹھیک ہے، اسے مجموعہ زوائد میں الفتح الربانی میں جو ہے نقل کیا گیا ہے۔